नाज़रीन आदाब। मौरख़ा 27 मार्च 2024 मुताबिक 16 रमज़ानुल मुबारक 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में फौरी जंगबंदी की करारदाद मंजूर होने के बावजूद गजा में जारी इसराइल हमास तनाज़े में कोई कमी नहीं आ सकी है। इसराइली फौजियों की गजा पट्टी में कार्रवाइयाँ जारी हैं। गजा की वजारत सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान गजा में इसराइली दहशतगर्दी के 8 वाक़यात में मजीद 81 फ़लस्तीनी शहीद और 93 जख्मी हो गए। अल जज़ीरा के मुताबिक रफ़ा में देर रात इसराइली बमबारी में 18 अफराद शहीद हुए, जिनमें 9 बच्चे भी शामिल हैं। दूसरी जानिब गजा में हवाई जहाज से गिराई गई इमदाद के हुसूल की कोशिश में 12 अफराद डूब कर और 6 भगदड़ में जान से हाथ धो बैठे। ताज़ा तरीन वाक़यात के बाद 7 अक्टूबर से जारी जंग में शहादतों की तादाद बढ़कर 32,414 हो गई है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और बेल्जियम के वज़ीर आज़म अलेक्जेंडर ने मंगल को टेलीफोन पर बातचीत के दौरान दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल किया। मिस्टर मोदी ने ब्रसेल्स में पहली न्यूक्लियर एनर्जी कॉन्फ्रेंस के कामयाब इनेकाद के लिए वज़ीर आज़म डी क्रो को मुबारकबाद दी। दोनों रहनुमाओं ने हिंदुस्तान और बेल्जियम के ताल्लुकात का जायजा लिया। उन्होंने तिजारत, सरमायाकारी, क्लीन टेक्नोलॉजी, सेमी कंडक्टर, फार्मास्यूटिकल, ग्रीन हाइड्रोजन, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, दिफा, बंदरगाहों और दीगर शोबों में दो तरफा शराकत दारी को मजीद मजबूत बनाने के तरीकों पर तबादला ख्याल किया। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ईडी की हिरासत में हैं और वहीं से वो हुकूमत भी चला रहे हैं। कुछ हिदायत उन्होंने हिरासत में रहते हुए जारी भी की हैं, जिस पर सवाल खड़े होने लगे हैं। इस दरमियान दिल्ली हाई कोर्ट में एक मफाद आमा अर्जी दाखिल की गई है, जिसमें केजरीवाल को ईडी की हिरासत में रहने के दौरान कोई भी हुक्म जारी करने से रोकने की गुजारिश की गई है। साथ ही मफाद आमा अर्जी में टाइपिस्ट, कंप्यूटर, प्रिंटर जैसी तमाम चीजें उन्हें दस्तयाब न कराने की भी गुजारिश की गई है। अर्जी में कहा गया है कि अरविंद केजरीवाल हिरासत में हिदायत और अहकाम जारी करते वक्त हिंदुस्तानी आईन के 3 शेड्यूल के तहत उन्हें दी गई राजदारी के हलफ की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। कांग्रेस के सीनियर लीडर राहुल गांधी ने कहा है कि अगर उनकी पार्टी मरकज में हुकूमत बनाती है तो यूथ जस्टिस के तहत सबको मौके फराहम करके मुल्क में रोजगार का इनकलाब लाया जाएगा। कांग्रेस के लीडर ने कहा कि कांग्रेस ने यूथ जस्टिस के तहत रोजगार के इनकलाब का वादा किया है और हमारी गारंटी है कि हम इक़्तिदार में आते ही 30 लाख सरकारी आसामियां भरेंगे। हर पढ़े लिखे नौजवान को पहली नौकरी पक्का के तहत सालाना 1 लाख रुपए मिलेंगे। इस स्कीम के तहत नौकरियां भी देंगे। कानून बनाकर पेपर लीक होने से निजात दिलाएंगे। कांग्रेस के लीडर ने कहा कि ये वक्त दोनों नजरियात की पॉलिसियों में फर्क को पहचानने का वक्त है। हज कमेटी ऑफ इंडिया के तहत 2024 में हज पर जाने वाले आज़मीन के लिए हज अखराजात की दूसरी किस्त 1,70,000 रुपए जमा कराने की आखिरी तारीख में 28 मार्च 2024 तक तौसीह कर दी गई है। हज कमेटी ऑफ इंडिया के CEO डॉक्टर लियाकत अली आफाकी ने बताया कि हज अखराजात की दूसरी किस्त जमा कराने की आखिरी तारीख पहले 10 मार्च मुकर्रर की गई थी, जिसमें रियासती हज कमेटियों और हज से वाबस्ता सरकारी और गैर सरकारी तंजीमों के मुतालबे पर 15 मार्च, फिर 18 मार्च तक और अब आखिरी मौका देते हुए चौथी बार 28 मार्च तक तौसीह कर दी गई है। इसके बाद तौसीह की कोई गुंजाइश नहीं है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने उत्तर प्रदेश में बिजनौर के नजीबाबाद थाना इलाके के मुख्तारपुर गांव में दलित खानदानों पर हमले के मामले पर गम का इजहार करते हुए मुलजिमान के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का मुतालबा किया है। मायावती ने एक्स पर लिखा, जिला बिजनौर में नजीबाबाद के मुख्तारपुर गांव के जागीरदार अनासिर की तरफ से दलित खानदानों पर जानलेवा हमले में मुतादिद अफराद के जख्मी होने का वाकया संगीन और इंतहाई अफसोसनाक है। हुकूमत को चाहिए कि वो SC/ST एक्ट के तहत कसूरवारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करे ताकि इंतखाबी माहौल खराब न हो। इलेक्शन कमीशन को भी इसका नोटिस लेना चाहिए। होली के दिन रियासत भर में कई हादसात हुए हैं। पूरी रियासत से तकरीबन 12,000 लोगों को एम्बुलेंस के जरिए अस्पताल पहुँचाया गया। ज्यादातर वाकयात हरदोई जिले में पेश आए। रंगों के त्योहार होली के मौके पर 108 एम्बुलेंस 12,000 से ज्यादा अफराद को अस्पताल ले गई। होली के दिन कुल 12,331 लोगों को इमरजेंसी एम्बुलेंस सर्विस की सख्त जरूरत थी। उनमें सबसे ज्यादा 353 लोगों को हरदोई में, 344 को लखनऊ में, 325 को लखीमपुर खीरी में, 289 को सीतापुर में और 278 को बाराबंकी में अस्पताल ले जाया गया। इसके अलावा दीगर किस्म के हादसात नॉन व्हीकल ट्रामा के 2,282 केसेस में जख्मियों को अस्पताल पहुँचाया गया। शहर लखनऊ की मशहूर मारूफ मस्जिद सुबहानिया पाटानाला चौक लखनऊ के इमाम कारी मोहम्मद सिद्दीक
صدیق نے نماز تراویح میں آج قرآن پاک مکمل کرنے کے بعد مجمع کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے دن میں روزہ رکھا اور رات کو نماز تراویح میں قرآن پاک سماعت کیا۔ کل میدان حشر میں روزہ اور قرآن دونوں بندے کی سفارش کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان دونوں کی سفارش قبول کر کے مغفرت اور جنت کا فیصلہ کریں گے۔ گزشتہ شب مسجد شاہ قطب نزد نیپالی کوٹھی چوک میں مولانا امتیاز نے تراویح میں قرآن پاک کا دور مکمل کیا۔ اس موقع پر مفتی ابوالعرفان میاں فرنگی محلی کی صدارت میں ایک دعائیہ مجلس کا اہتمام کیا گیا۔ قاری محمد صابر علی، محمد عیان، محمد فیاض، محمد افضل وغیرہ نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر مفتی ابوالعرفان نے کہا کہ قرآن اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا ہے۔ یہ ایک انقلابی کتاب ہے، نظام حیات ہے اور اخروی نجات کی ضامن ہے۔ یہ فتنوں سے بچانے والی کتاب ہے۔ اس میں ماضی کا تذکرہ ہے، مستقبل کی خبریں ہیں، باہمی معاملات کے لیے احکام اور فیصلے ہیں۔ اس کے عجائبات کبھی ختم نہیں ہو سکتے، اس کی تاثیر بھی کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ اسے چھوڑ کر راستہ تلاش کرنے والا گمراہ ہو جاتا ہے۔ اتر پردیش کے بارہ بنکی ضلع کے صوفی بزرگ حاجی وارث علی شاہ کی درگاہ کی ہولی پوری دنیا میں مشہور ہے۔ یہ مزار اس بات کی مثال ہے کہ رنگوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، لیکن رنگوں کی خوبصورتی ہر کسی کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ یہ وجہ ہے کہ ہر سال کی طرح اس بار بھی تمام مذاہب کے لوگوں نے گلال اور گلاب سے یہاں ہولی کھیلی اور باہمی بھائی چارے کی انوکھی مثال پیش کی۔ معلومات کے مطابق بارہ بنکی کے دیوا میں واقع صوفی بزرگ حاجی وارث علی شاہ کی مزار ان کے ہندو دوست راجہ پنچم سنگھ نے بنوائی تھی۔ صوفی بزرگ حاجی وارث علی شاہ نے بھی یہ پیغام دیا، جو رب ہے وہی رام ہے۔ شاید اسی لیے نہ صرف ہولی کے موقع پر بلکہ یہ جگہ مزار کی تعمیر کے وقت سے ہی ہندو مسلم اتحاد کا پیغام دیتی رہی ہے۔ درگاہ پر ہولی کھیلنے کی روایت حاجی وارث علی شاہ کے دور میں شروع ہوئی تھی، جو آج بھی جاری ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے جمعے کی شام دارالحکومت ماسکو میں 139 افراد کی اموات کا سبب بننے والے دہشت گردانہ حملے سے متعلق تفتیش کو سیاسی تعصبات سے قطع نظر نہایت پیشہ ورانہ اور مقصدی شکل میں مکمل کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے اور کہا ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ جرم ایسے متعصب مسلمانوں نے کیا ہے جن کے خلاف خود عالم اسلام سینکڑوں برسوں سے جدوجہد کر رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کی ہمیں یہ منوانے کی کوشش بھی ہماری نظروں سے اوجھل نہیں ہے کہ ماسکو حملے کا کیف سے کوئی تعلق نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم جانتے ہیں کہ روس اور اس کے عوام پر یہ خونی ظلم کس نے کیا ہے، لیکن ہم اس بات کا پتہ لگا رہے ہیں کہ جرم کروایا کس نے ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنعانی نے کہا ہے کہ غزہ میں 6 مہینے تک صہیونی حکومت کی جارحیت پر خاموش رہنے کے بعد آخرکار اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے جنگ بندی کے بارے میں قرارداد منظور کی، جو کہ ایک مثبت قدم ہے۔ انہوں نے کہا کہ حالانکہ عالمی ادارے کا یہ اقدام 6 مہینے کے مظالم اور تباہ کن حملوں کے نقصانات کی تلافی کے لیے ناکافی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اقوام متحدہ کے اس اقدام کے نتیجے میں غزہ میں صہیونی فورسز کے حملے مکمل طور پر بند ہونا چاہیے اور محاصرہ ختم کر کے انسانی امداد کی فراہمی کا راستہ ہموار کیا جانا چاہیے۔ امریکہ، برطانیہ اور نیوزی لینڈ نے بیجنگ میں مقیم سائبر گروپ پر قانون سازوں اور اہم جمہوری اداروں کے خلاف سلسلہ وار سائبر حملوں کا الزام عائد کیا ہے، جبکہ چین نے ان الزامات کی تردید کی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکی محکمہ انصاف نے 7 چینی شہریوں پر الزام عائد کیا ہے، جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ ایک 14 سالہ عالمی ہیکنگ آپریشن تھا جو چین کے لیے معاشی جاسوسی اور غیر ملکی انٹیلیجنس مقاصد کی مدد کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا۔ واشنگٹن نے بتایا کہ ایک یونٹ APT31 ان حملوں کے پیچھے ہے اور اسے چین کے طاقتور قومی سلامتی کے ادارے کی جانب سے چلایا جانے والا سائبر جاسوسی پروگرام قرار دیا۔ کہتے ہیں کہ محبت تو کسی بھی عمر میں ہو سکتی ہے اور ایسا ہی 100 سالہ ہیرالڈ ٹینیز اور 96 سالہ جینی کے ساتھ ہوا۔ واقعی ان دونوں کو اس عمر میں جا کر محبت ہوئی جب بیشتر افراد قبروں میں پہنچ جاتے ہیں۔ ان دونوں نے 3 سال کے رومانوی تعلق کے بعد جون 2024 میں شادی کا فیصلہ کیا ہے۔ ایک انٹرویو کے دوران جینی نے کہا کہ یہ تعلق صرف نوجوانوں کے لیے نہیں، در حقیقت اس عمر میں سب کچھ مل جانے کا احساس بہت زبردست ہے۔ ہیرالڈ کے خیالات بھی ایسے ہی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ مجھے ہمیشہ لگتا تھا کہ دنیا کی عظیم ترین محبت کے داستان رومیو جولیٹ کی ہے، مگر وہ فکشن ہے، اور پھر میں نے یہ فیصلہ کیا کہ محبت کی عظیم ترین داستان میری اور جینی کی ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے پاکستان میں چینی سفیر جیانگ زائیڈونگ سے بشام میں دہشت گردانہ حملے میں چینی انجینئرز کی ہلاکت پر تعزیت کرتے ہوئے واقعے کے ذمہ داروں کے خلاف تحقیقات کر کے انہیں قرار واقعی سزا دینے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسلام آباد میں چینی سفارت خانے کا دورہ کیا اور چین کے پاکستان میں سفیر سے دہشت گرد حملے میں 5 چینی باشندوں
باشندوں کی ہلاکت پر تعزیت پیش کی۔ وزیر اعظم نے چینی صدر اور چینی وزیر اعظم کے لیے واقعے کے حوالے سے تعزیتی پیغام بھی دیا۔ چینی سفیر سے گفتگو میں وزیر اعظم نے کہا کہ مجھ سمیت پوری قوم کی ہمدردیاں چینی شہریوں کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔